تو یہ شیعہ وقف بورڈ کا فارمولا ہے. شیعہ وقف بورڈ نے سب سے پہلے اس میں یہ بات رکھی کہ وہاں رام مندر بن جائے اور مسجد وہاں سے دور ہٹ کر کسی غیر وادت جگہ پر بن جائے. لیکن یہ جو ہارڈ لائنرز ہیں, جب تک ان سے آپ بات چیت کا دور جاری رکھو گے کچھ نہیں ہونے والا, کوئی بات نہیں بننے والی. ان کا ایک مائنڈ سیٹ ہے, ہارڈ لائنرز کمپرومائز کو تیار نہیں ہے. اور سوال یہ ہے کہ ہارڈ لائنرز کی وہ جگہ ہی نہیں ہے جس جو مسجد وادت ہے, جس مسجد کا پرکرن ماننے سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے, وہ شیعہ وقف بورڈ کی ہے. شیعہ وقف بورڈ ہندو پکشکاروں سے بات چیت کر چکا ہے اور یہ طے کر چکا ہے اور کورٹ میں حلف نامہ دے چکا ہے کہ وہاں پر رام مندر بنے اور مسجد لکھنؤ میں بنے مسجد امن کے نام سے. اب اگر کہ آپ ان ہارڈ لائنر سے بات کرتے رہو گے جن کی ہے ہی نہیں, جو اتنے سالوں سے صرف مقدمہ لڑ کے اس دیش کے ماحول کو خراب کر رہے ہیں, تو وہ ان کا تو ایک مشن ہے, وہ اپنے مشن سے ہٹیں گے نہیں. تو اس وقت ضرورت یہ ہے کہ دیکھنا کیا ہے. ٹائٹل سوٹ ہے, تو ٹائٹل دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو مسجد وہاں پہ اسٹینڈ کرتی تھی, جو وادت استھل ہے, وہاں پر جو اسٹرکچر تھا وہ شیعہ اسٹرکچر تھا یا سنی اسٹرکچر تھا. اگر شیعہ اسٹرکچر تھا تو یہ کیس پوری طرح سے سالو ہو چکا ہے, کمپرومائز ہو چکا ہے, وہاں رام مندر بنے گا اور لکھنؤ میں مسجد امن بنے گی. اگر کہ یہ سنی اسٹرکچر ثابت ہو جاتا ہے تو پھر ٹھیک ہے, میرٹ کے اوپر لڑتے رہو, کچھ بھی ہو. سر, نہیں مانتے ہیں شری روی شنکر اس معاملے کا حل نکال سکتے ہیں اگر کہ وہ ہارڈ لائنرز کے ٹچ میں رہیں گے تو کوئی حل نہیں نکلنے والا. روی شنکر جی کو بہت دیر میں سمجھ میں آئی کہ رام للا وہاں وراجمان ہے. ایک دوسری چیز ہے, وہ سپریم کورٹ کے سمبھاوت فیصلے کو پہلے سے چنوتی دے رہے ہیں. یہ سپریم کورٹ کے سمبھاوت فیصلے جو آنے والا اس پہ چنتا ویکت کر رہے ہیں. اس سے اچھا ہے وہ رسنگ پرمکھ موہن بھاگوت جی سے, وشو ہندو پریشد سے, وہ بی جے پی کے امت شاہ جی سے بات کریں وہ مندر کے وشے میں, کیونکہ یہ بی جے پی کا ایجنڈا ہے کہ ایودھیا میں مندر بننا چاہیے. آندولن وشو ہندو پریشد نے لڑا ہے, آر ایس ایس کے مارگدرشن میں سنت لوگ مندر بنائیں گے. یہ ان تینوں لوگوں سے بات نہیں کر رہے ہیں, جگت گرو شنکراچار سے بات نہیں کر رہے ہیں جو مکھیہ پکشکار ہیں. ہندو اور مسلمان جو مکھیہ پکشکار ہیں ان سے تو بات چیت ہو نہیں رہی ہے شری شری روی شنکر جی کی. سارے لوگ ان کے ورودھ میں, اکھاڑا پریشد بھی ورودھ میں ہیں, سارے لوگ ان کے ورودھ میں ہیں. یہ کون سی بات لوگوں کو سمجھا رہے ہیں؟ جب ہم نے ان کو بولا تھا کہ آپ ایودھیا آئیے, ایودھیا میں کار سیوک پورم چلیے, جو پتھر رکھے مندر بننے کے لیے ان کا پوجن کریے, وہاں گئے نہیں. سنگھ پرمکھ نے بھی ورودھ کر دیا. تو یہ جو سمبھاونا ویکت کر رہے ہیں کہ ایسا ہوگا ایسا ہوگا, یہ صرف ان کی ایک کپول کلپت ان کا ایک سپنا ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. شری شری روی شنکر جی بغدادی کے سمرتھک کو اپنے ساتھ لے کے چلنے لگے. ہمارے ایسے پوجا پاٹھ کرنے والے کرم کانڈی براہمن کو انہوں نے کہہ دیا ہم جانتے ہی نہیں ہیں. آئی ایس کے سمرتھک کو اپنے ساتھ لے کے چلنے لگے, جن کے ساتھ نہ مسلم پکشکار ہیں نہ پرسنل لا بورڈ ان کے ساتھ ہے.